بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذی الحجہ کے آخری دن کی نماز. سید ابن طاؤس رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب اقبال میں روایت کی ہے کہ ذی الحجہ کے آخری دن دو رکعت نماز بجا لائے، جس کی ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ توحید اور 10 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے. نماز کے بعد یہ دعا پڑھے: اللہم ما عملت فی ہذہ السنۃ من عمل نہیتنی عنہ ولم ترضہ ونسیتہ ولم تنسہ ودعوتنی الی التوبۃ بعد اجتری علیک اللہم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت من عمل يقربني إليك فاقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم. ترجمہ: اے معبود، اس سال میں جو ایسا عمل میں نے کیا جس سے تو نے روکا ہے کہ وہ تجھے پسند نہیں، میں اسے بھول گیا ہوں لیکن تو اسے نہیں بھولا، اور تو نے گناہ پر میری اس دلیری کے بعد مجھے توبہ کی طرف بلایا ہے. اے معبود، میں تجھ سے اس گناہ کی معافی مانگتا ہوں، بس مجھے بخش دے، اور میرا جو عمل مجھ کو تیرے نزدیک لانے والا ہے بس اسے قبول فرما، اور میں تجھ سے جو آس رکھتا ہوں اسے نہ توڑ، اے مہربان. جب مومن یہ دعا پڑھے گا تو شیطان کہے گا: افسوس ہے مجھ پر کہ میں نے اس سال کے دوران اس شخص کو گمراہ کرنے کی جتنی کوشش کی، وہ اس کے ان کلمات کے ادا کرنے سے حقارت ہو گئی، اور اس نے اپنا یہ سال بخیر و خوبی پورا کر لیا ہے.